नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको एक अहम अस्करी शख्सियत का इंटरव्यू दिखाएंगे जिससे आप ये अंदाज़ा कर सकेंगे कि पीडीएम और हुकूमत के दरमियान इस वक्त जो जंग चल रही है उस पर फौज की मुमकिना पॉलिसी क्या है। फौज इस वक्त मियां नवाज शरीफ के इल्ज़ामात पर क्या सोच रही है, फौज की इस वक्त हुकूमत के हवाले से क्या पॉलिसी है, और अगर पीडीएम ने लॉन्ग मार्च किया, अगर पीडीएम ने रेड जोन में धरना दिया, अगर पीडीएम की तहरीक पुरतशद्दुद सूरत हाल अख्तियार करती है तो फिर फौज की मुमकिना पॉलिसी क्या होगी। ये शख्सियत बहुत मोतबर भी हैं, बहुत बाएतमाद भी हैं और इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब भी हैं। ये जो शख्सियत हैं इन्होंने पिछले चंद हफ्तों में चंद इंतहाई अहम मामलात पर बाकायदा फौज से राब्ता करके उनका मौक़िफ़ भी लिया और फिर इस मौक़िफ़ को मीडिया के सामने पेश किया। इसमें एक अहम मामला ये भी था कि इसराइल के ताल्लुकात के हवाले से पाक फौज का क्या मौक़िफ़ है। पहले आप ये इंटरव्यू देखिए और फिर आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पीडीएम के हवाले से क्या बड़ा फैसला किया है। पहले आप ये इंटरव्यू देखिए। पोजीशन कह रही है कि हमने हर हाल में हम जनवरी तक हुकूमत को गिराएंगे, फिर लॉन्ग मार्च की बात की जा रही है और फिर रेड जोन में धरने की बात की जा रही है, और रेड जोन तो बड़ा हसास इलाका है। तो अगर अपोजिशन जाती है रेड जोन में, वहाँ पे धरना देती है, और दूसरी जानिब फौज ने यह भी कहा है कि वो मुंतखब हुकूमत के साथ बतौर इदारा खड़ी होगी, तो आपको हालात सर किस तरफ जाते हुए नजर आते हैं? देखिए, बात यह है कि एहतजाज करना तो वो तो ठीक है, लोग करते हैं, वो सब कहते हैं जिनका हक है एहतजाज करें, लेकिन गवर्नमेंट चाहे तो वो एहतजाज को कंट्रोल भी कर सकती है, उसकी शिद्दत कम कर सकती है, अपना तहफ़्फ़ुज़ कर सकती है। ये गवर्नमेंट का काम है। आपको याद होगा कि इमरान खान ने पहला धरना किया तो उनको खुली छुट्टी थी, वो पहुंच गए रेड जोन में, जाके बैठे रहे। अब सिर्फ वो धरना जिस मकसद के लिए उन्होंने किया, जो इस्तीफा मांग रहे थे, तो वो तो ना आप और मैं कोई भी उसमें नहीं समझेगा कि इसमें कोई अक्लमंदी की बात है कि एक वजीर आजम अंदर बैठा है तो बाहर आप 1000, 2000, 4000 आदमी लेके पहुंच जाए और कहें जी इस्तीफा दे दो, तो इस तरह तो कोई भी गवर्नमेंट नहीं चल सकती। सो मैं उस वक्त भी मुखालफत इसकी करता था। लेकिन दूसरी तरफ ये है, इमरान खान ने दूसरा धरना करने की कोशिश की तो पीएमएलएन की गवर्नमेंट ने उसको नाकाम बनाया। परवेज खटक अपना काफिला लेके चला था, वो हसन अब्दाल से आगे नहीं आ सका। इमरान खान बनी गला से अपने लोग बाहर लेके नहीं आ सका, और ये जो लाहौर से चले थे ये सवा के पार बैठे रहे। तो हुकूमत कर सकती है, अगर हुकूमत चाहे कि वो कहीं इनको कंटेन कर ले, रख ले, तो वो करते रहे। आर्मी का रोल उस वक्त आता है जब आर्मी को आर्टिकल 245 के तहत बुलाया जाता है, और मेरा अपना अंदाजा है, मैं कह नहीं सकता, लेकिन एक अंदाजा है कि आर्मी के अंदर ये फीलिंग होती है कि हमने अपने लोगों के ऊपर गोली नहीं चला। तो अब आर्मी के पास कोई लाठियां डंडे तो होते नहीं, वो तो पुलिस के पास ही होती है लाठी डंडा, चलो चला सकते हैं, गोली के अलावा भी कुछ है, हमारा तो गोली के अलावा और कुछ नहीं। लिहाजा बिलअमूम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो मशवरा हुकूमत को यही देते हैं कि जनाब आप आगे बढ़े मुज़ाकरात वगैरह करके तो इस मसले को खाली करें, जैसे इनके धरने उठवाए थे कादरी साहब के और इसका इमरान खान के। तो प्रोसेस तो मुझे वही नजर आता है कि उसी किस्म का। रही बात यह कि आप आईनी हुकूमत के साथ हैं तो वो आइन के अंदर अंदर साथ हैं, जितने भी आईनी अहकामात मिलेंगे इंक्लूडिंग आपकी यूटिलाइजेशन या रिक्विजिशन अंडर आर्टिकल 245, तो वो तो फौज पूरी तरह उस पर अमल करेगी। लेकिन मशवरा हुकूमत का यही होगा कि आप अपने पीसफुल तरीके से और मशावरत के साथ या पुरअमन तरीके से इस सिचुएशन को डिफ्यूज करें। वो किस हद तक कर सकते हैं वो अलग बात है, लेकिन मेरा अपना अंदाजा है कि इसके अलावा और कुछ नहीं। और आईनी तौर पे मैं आपको आज बिल्कुल यकीन के साथ बता दूं कि मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट जो पीछे गुजरी है, आईनी तौर पे उसको भी राहील शरीफ ने उससे ज्यादा मदद की, फॉरेन पॉलिसी में भी,
نواز شریف لے کے جاتے رہے ان کو، ایران لے کے گئے، سعودی عربیہ لے کے گئے، مختلف جگہوں پہ امریکہ بھیجا ان کو، ان سے بعض چیزیں طے کرانے کے لیے یہ، اور اس کے علاوہ یہاں پہ دھرنے کو بھی ڈیفیوز کرنے کے لیے راحیل شریف نے ہر طرح وہ مدد کی تھی جو کہ آئینی طور پہ وہ کر سکتے تھے۔ یہ مسئلہ میاں صاحب کا اپنا ہے کہ وہ کسی کے ساتھ چلنا ان کا بڑا مشکل ہے۔ ان کا اگر آپ فلسفہ سویلین سپریمیسی کا اگر آپ پڑھیں نا یا دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس میں آئین نام کی کوئی چیز نہیں، اس میں میاں صاحب کے اپنے منہ سے نکلا ہوا لفظ ہے، اگر وہ نہیں ہوا تو پھر آئین وہ آپ کہیں گے کہ جناب سول سپریمیسی نہیں ہے۔ تو یہ مشکلات ہیں ان کے، تبھی کہ کہیں بھی جب بھی وہ حکومت میں آئے ہیں کسی کے نہ کسی کے ساتھ پھڑا کھڑا کر کے تو وہ فارغ ہو گئے۔ تو ان کو میرا خیال ہے کہ خود سوچنا چاہیے کہ یہ ان کا اپنا مسئلہ ہے یا لوگوں کا مسئلہ ہے، سارا پاکستان تو غلط نہیں ہو سکتا۔ تو اس وجہ سے تعاون ان کو بھی ملتا رہا ہے، لیکن وہ افواج پاکستان کے خلاف سازشیں کرنی، لیٹ ڈاؤن کرنا، کبھی ڈان لیگ، کبھی کوئی اور انٹرویو، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ میرا خیال ہے کہ ان کو درست کرنی ہوں گی۔ اور ان اینی کیس درست کیا کرنی، ابھی تو نیچرلی ان کے اوپر اپنی سزا یافتہ ہیں، اپنے مقدمات ہیں، چیزیں ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمارے ملک میں لوگوں کا ایمان اور اخلاقیات کمزور ہے کہ وہ سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی اپنے مفادات کے لیے کسی کو لیڈر مان لیں تو مانتے ہیں، ورنہ تو جس طرح انہوں نے سپریم کورٹ میں جعلی ڈاکومنٹس جمع کرائی تھی، کسی اور ملک میں یہ انڈر اوتھ اس طرح کاغذ دیے ہوتے تو وہ بندہ دوبارہ آپ کو بار منہ دکھاتا ہوا نظر نہ آتا۔ کر یہ پاکستان ہے کہ یہاں یہ چیزیں چل جاتی۔ ملکی سیاست میں اس وقت جس قسم کی میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان فوج مخالف اور کچھ حلقے کہتے ہیں فوجی قیادت مخالف تقریریں کر رہے ہیں، تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ فوج کے نوٹس میں یہ بات نہ ہو؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ کبھی کور کمانڈرز میٹنگ میں یا جو عسکری نوعیت کی میٹنگز ہوتی ہیں ان فورمز کے اوپر یہ معاملہ ڈسکس ہوا ہوگا؟ اور کیا فوج نے اس معاملے پر مکمل خاموشی اختیار کی ہوئی ہے یا انٹرنل کوئی تھاٹ پروسیس ہوگا اس بارے میں کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور اس کا کیا جواب دینا چاہیے یا کیا رد عمل ہونا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ جو آپ نے کہا بالکل درست، یہ کور کمانڈرز کانفرنس میں یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں کیونکہ آرمی اپنی ریپوٹیشن کے معاملے میں اور عوام کی نظروں میں اپنا ایک امیج مینٹین کرنے کے لیے بڑی سینسیٹیو ہوتی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ افواج پاکستان میں یہ سوچ ہے کہ ان کی اسٹرینتھ ان کے اپنے عوام ہے، اگر عوام کی حمایت ہے، وہ پیچھے کھڑے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک کامیاب جنگ بھی لڑ سکتے ہیں۔ ہمیں 1965 کا تجربہ ہے جہاں عوام نے بھرپور ساتھ دیا تھا اور وہ کامیابی کی ایک ضمانت بن گئی وہ چیز۔ تو یہ تو ایک سوچ ہے، سو لہذا کوئی بھی کسی کی ایسی کوشش جہاں وہ افواج پاکستان کو بلا جواز بدنام کرنے کی کوشش کرے یا اپنے ذاتی مقاصد کے لیے یا بیرونی کسی قوت کے مقصد کے لیے وہ افواج پاکستان کو پاکستان کے عوام کی نظروں میں گرانا چاہے تو اس کا نوٹس لیا جاتا ہے، اس کا ڈسکس کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر پالیسی وضع کی جاتی ہے۔ اب چیز یہ ہے کہ یہاں پہ جو کچھ ہے یہ صرف سیاستدان کر رہے ہیں جو جن کا پتہ ہے کہ وہ کس نوعیت کے کس قسم کے سیاستدان ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے کہ اختر مینگل نے کی، آپ کو پتہ ہے اس کے بیک گراؤنڈ، اس کی فیملی کے بیک گراؤنڈ، ان لوگوں کی کارروائیوں کا، مولانا فضل الرحمان ان کے والد کے بیانات، اور مولانا صاحب کا آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کبھی ان کے منہ سے بڑے مطلب ان کو بڑا جبر بھی کرنا پڑے تو کبھی ان کے منہ سے پاکستان زندہ باد نہیں نکلا۔ اور نواز شریف صاحب جو ہیں یہ جھوٹ کا ایک انبار ہیں، جو جھوٹ بولتے ہیں، اور یہ ان کے مسائل ہیں کہ یہ ایک پیدائشی مسئلہ جیسے انسان کا ہوتا ہے کہ وہ اپنی ذات کے ساتھ ہوئی کسی بھی چیز کو بھولتا نہیں ہے، وہ سمجھتا ہے میں ہی مظلوم ہوں، اپنے کاموں پہ توجہ نہیں دیتا۔ تو وہ تو پچھلے 20 سال سے افواج پاکستان کے خلاف کرنے، جب شرف نے ان کو نکالا تھا اس دن سے وہ اس کام پہ لگے ہوئے۔ اب چونکہ یہ سیاستدان ہیں لہذا پالیسی جو افواج پاکستان کی ہوگی وہ یہی ہوگی کہ حکومت پاکستان جو اس وقت موجود ہے اس کو باور کرایا جائے، اس کو اس معاملے کے اوپر سمجھایا جائے یا ان کے سامنے اپنا کیس پیش کیا جائے کہ جناب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو قانونی طریقے سے یا سیاسی طریقے سے جیسے بھی ہینڈل کرنا چاہیں، لیکن اس سچویشن کو آپ طول نہ دیں، اس کو نوٹس کیے بغیر نہ جانے دیں۔
لہذا اس کے بعد یہ سیاسی حکومت جو بھی موجود ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں۔ جی، آپ نے یہ انٹرویو دیکھا اور اب آپ کو بتائیں کہ حکومتی ذرائع کے مطابق حکومت نے پی ڈی ایم کے ساتھ مذاکرات کے لیے ابتدائی مسودہ یا ابتدائی فارمولہ تیار کر لیا ہے اور جلد ہی ایک حکومتی کمیٹی بھی تشکیل دی جائے گی جو پی ڈی ایم کے ساتھ مذاکرات کرے گی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔